मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे यशायाह की किताब द बुक ऑफ इज़ाया और उसका 37 बाब 37 चैप्टर, उसकी 10 से लेके 11 आयत पढ़ेंगे, 10 to 11, और उसकी 14 से लेके 20 वर्सेस पढ़ेंगे, 14 से लेके 20 और 33 से लेके 38, 33 से लेके 38 तक। बहुत ही पावरफुल खुदावंद के कलाम की एक जो है हस्किया बादशाह जो कि यसाया के दौर में था, उस वक्त की हिजकिय्याह की खुदावंद से फरियाद है। वो खुदावंद से मदद मांगता है और किस तरह खुदावंद पावरफुली मराकुलसली उसकी मदद करते हैं, ये हम इसमें पढ़ेंगे। मैं जो है इसमें से सिर्फ कुछ आयात पढ़ रही हूँ। आप प्लीज़ इसको पूरा इस चैप्टर को पढ़िएगा, आपको बड़ी बरकत मिलेगी। खुदावंद के सामने आते हैं और खुदावंद के सामने झुकते हैं कि खुदावंद हमें इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे और खुदावंद का रूह हमें जो है गहराई में लेके जाए और हम हमेशा खुदावंद से इसी तरह मदद मांगें। और बेशक खुदावंद जो लश्करों का खुदावंद है, रब्बुल अफ़वाज है, वो अपना दहना हाथ हमारी तरफ बढ़ाता है और हमें बचा लेता है। बेशक उसी ने हमारा फ़िदिया दिया है और आज हम अपने गुनाहों से रिहाई पाए हुए हैं। सो खुदावंद के सामने झुकते हैं और खुदावंद से मांगते हैं कि खुदावंद इस कलाम को हम सीखें और अपनी ज़िंदगियों में अप्लाई करें और 100 गुना फल लाएं। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद के कलाम पाक में ये लिखा है, शाह यहूदा हिजकिय्याह से यूँ कहना कि तेरा खुदा जिस पर तेरा भरोसा है तुझे ये कहकर फरेब ना दे कि यरूशलेम शाह असूर के कब्ज़ा में ना किया जाएगा। देख, तूने सुना है कि असूर के बादशाहों ने तमाम ममालिक को बिल्कुल गारत करके उनका क्या हाल की बनाया है। सो क्या तू बचा रहेगा? ये असूर का बादशाह है जो धमकी दे रहा है हिजकिय्याह को, जो कि उस वक्त यरूशलेम में जो है इसराइल पे सल्तनत करता था। और हिजकिय्याह को जब ये नामा मिलता है, ये पैगाम मिलता है, तो देखिए कि हिजकिय्याह खुदावन के सामने जाके उस बादशाह की इन बातों को जो उसने खुदावंद के सामने तौहीन की और खुदावंद की कौम को ललकारा, खुदावंद को ललकारा, खुदावंद के सामने हिजकिय्याह किस तरह अपनी अपील रखता है, किस तरह अपनी रिक्वेस्ट रखता है। और हम आगे देखेंगे कि खुदावंद किस तरह, क्योंकि हिजकिय्याह ने अपना पूरा तवक्कुल खुदावंद पे किया और वो खुदावंद के सामने गिड़गिड़ाया, उसके खुदावंद के सामने गिर गया। खुदावंद ने किस तरह उसकी मदद फरमाई। सो यहाँ हिजकिय्याह के बारे में लिखा है, हिजकिय्याह ने एलचियों के हाथ से नामा लिया और उसे पढ़ा और हिजकिय्याह ने खुदावंद के घर जाकर उसे खुदावंद के हजूर फैला दिया। और हिजकिय्याह ने खुदावंद से यूं दुआ की, ऐ रब्बुल अफ़वाज, इसराइल के खुदा, करूबियों के ऊपर बैठने वाले, तू ही अकेला ज़मीन की सब सल्तनतों का खुदा है। तू ही ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। ऐ खुदावंद कान लगा और सुन। ऐ खुदावंद अपनी आँखें खोल और देख और सखीरब की इन सब बातों को जो उसने जिंदा खुदा की तौहीन करने के लिए कहला भेजी हैं सुन ले। ऐ खुदावंद, दर हकीकत असूर के बादशाहों ने सब कौमों को उनके मुल्कों समेत तबाह किया और उनके देवताओं को आग में डाला, क्योंकि वो खुदा ना थे बल्कि आदमियों की दस्तकारी थे, लकड़ी और पत्थर, इसलिए उन्होंने उनको नाबूद किया है। सो अब ऐ खुदावंद हमारे खुदा, तू हमको उसके हाथ से बचा ले, ताकि ज़मीन की सब सल्तनतें जान ले कि तू ही अकेला खुदावंद है। हालेलुया। ये हिजकिय्याह नबी की अपील है। सखीरब बादशाह जो कि असूर का बादशाह था, जिसने अपना पैगाम भेजा, जिसको हिजकिय्याह नबी ने पढ़ा और वो खुदावंद के सामने आके गिड़गिड़ाया है। उसने खुदावंद की तारीफ़ की है इसमें कि खुदावंद ही ज़िंदा खुदा है। और उसने खुदावंद से फरमाया है कि खुदावंद, उसने तेरी तौहीन की है और तू ज़िंदा खुदावंद है, तू करूबियों पे सवार होता है, बेशक तू ही अकेला सल्तनत करता है और बेशक खुदावंद ही जवाब देता है। वो हमारी तरफ से जंग लड़ता है जब हम उसे पुकारते हैं, जब हम उसे बुला लेते हैं। खुदावंद
جو ہے اگر ہم خود ہی اپنی لڑائیاں شروع ہو جائیں لڑنے کے لیے، خود ہی لوگوں کو جواب دے دیں، تو ہم خداوند کا انتظار نہیں کرتے، ہم خود ہی اپنے فیصلے کر لیتے ہیں۔ لیکن جب ہم خداوند سے مانگتے ہیں تو خداوند بہترین فیصلے کرتے ہیں۔ آگے دیکھیں خداوند کا انصاف کہ کیا ہوتا ہے اسور کے بادشاہ کے ساتھ۔ خداوند شاہ اسور کے حق میں یوں فرماتا ہے، یہ وہ پیغام ہے جو یسایہ نبی جو ہے وہ حزقیہ کو دیتے ہیں خداوند کی طرف سے۔ خداوند شاہ اسور کے حق میں یوں فرماتا ہے کہ وہ اس شہر میں آنے یا یہاں تک تیر چلانے نہ پائے گا، وہ نہ تو سپر لے کر اس کے سامنے آنے اور نہ اس کے مقابل دمدمہ باندھنے پائے گا، بلکہ خداوند فرماتا ہے کہ جس راہ سے وہ آیا اسی راہ سے لوٹ جائے گا اور اس شہر میں آنے نہ پائے گا، کیونکہ میں اپنی خاطر اور اپنے بندہ داؤد کی خاطر اس شہر کی حمایت کر کے اسے بچاؤں گا۔ پس خداوند کے فرشتہ نے اسوریوں کی لشکرگاہ میں جا کر 1,85,000 آدمی جان سے مار ڈالے، اور صبح کو جب لوگ سویرے اٹھے تو دیکھا کہ وہ سب مرے پڑے ہیں۔ تب شاہ اسور سخیرب کوچ کر کے وہاں سے چلا گیا اور لوٹ کر نینوا میں رہنے لگا، اور جب وہ اپنے دیوتا نسروک کے مندر میں پوجا کر رہا تھا تو ادرملک اور شرازر اس کے بیٹوں نے اسے تلوار سے قتل کیا اور ارارات کی سرزمین کو بھاگ گئے، اور اس کا بیٹا اسرحدون اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ دیکھیں خداوند کتنا خوبصورت انصاف کرتے ہیں۔ خداوند نے حزقیہ نبی کو جو ہے فرمایا یہاں پر کہ نہ تو وہ تیر چلانے پائے گا اور نہ ہی تیرے آگے کھڑے ہونا پائے گا، بے شک نہ ہی وہ سپر لے کے دمدمہ باندھنے پائے گا، اور وہ جس راہ سے آیا ہے اسی راہ کو لوٹ بھی جائے گا، کیونکہ خداوند اپنے نام کی خاطر اور اپنے بندہ داؤد کی خاطر جو ہے اس شہر کو جو ہے حمایت کرتے ہیں اور اس کو بچا لیتے ہیں۔ اور دیکھیں کہ خداوند کا فرشتہ جو ہے وہ اسوریوں کی لشکرگاہ میں جا کر 1,85,000 لوگوں کو مار ڈالتا ہے۔ اسی وجہ سے بادشاہ بھی واپس لوٹ جاتا ہے، اور جب جا کے اپنے مندر میں اپنے دیوتا کی پوجا کر رہا ہوتا ہے تو اس کے اپنے ہی بیٹے اس کو قتل کر دیتے ہیں۔ بے شک جب ہم اپنا سارا مقدمہ خداوند کے سامنے رکھ دیتے ہیں، اس پہ دل جان عقل سے بھروسہ رکھتے ہیں، پورا بھروسہ پورا توکل اس پہ رکھتے ہیں، پوری طرح سے اس پہ لین ڈاؤن ہو جاتے ہیں، اور جانتے ہیں کہ جو ہمارا خداوند کرے گا وہ بہترین ہوگا۔ بے شک خداوند کے کلام میں لکھا ہے جنگ کے لیے گھوڑا تیار کیا جاتا ہے لیکن کامیابی خداوند کی طرف سے ملتی ہے۔ بعض دفعہ خداوند ہمیں لڑنے کے لیے کہتے ہیں لیکن وہ خود ہماری طرف سے جنگ کر رہے ہوتے ہیں اور ان کا فرشتہ لڑ رہا ہوتا ہے، ان کے فرشتے لڑ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن بعض دفعہ ہمیں لڑنا بھی نہیں پڑتا، جانا بھی نہیں پڑتا، ہمارے دشمن ہمارے سامنے کھڑے نہیں ہو پاتے اور وہ جہاں سے آتے ہیں وہیں کو لوٹ جاتے ہیں، کیونکہ خداوند ان کو آگے بڑھنے ہی نہیں دیتا کہ وہ آ کے ہمارے سامنے کھڑے ہو سکیں۔ خداوند کے کلام میں جوشوا کی کتاب میں لکھا ہے کہ ساری عمر تیرے سامنے کوئی کھڑا نہ رہ سکے گا، اور یہ اسی وقت ہوتا ہے جب ہم خداوند کے پیچھے چلتے ہیں، جب ہم خداوند کے بیٹے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہیں اور اس کی تعلیمات پر چلتے ہیں، اس کی آواز کو سنتے ہیں، اور اس کی آواز کلام ہے، اس کے وعدے کلام میں ہیں، اور ان سب وعدوں کے ساتھ خداوند سے محبت ہمارا کام ہے کہ ہم اپنے خداوند کے حکموں پر عمل کریں اور اس کے کلام سے نہ دائیں مڑے نہ بائیں، اور پوری طرح سے خداوند کے پیچھے چلیں۔ اور جب ہم اس کے پیچھے چلتے ہیں تو ہم اس کے انصاف کو دیکھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند ہماری طرف سے جنگ کرتا ہے، خداوند ہمیں مہیا کرتا ہے، اور خداوند ایسے ایسے کام کرتا ہے جو سب ہم پڑھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ انہونی باتیں ہیں، لیکن بے شک آج خداوند
یہ سب کام کرنے پہ قادر ہے، کیونکہ وہ کل آج اور ابد تک یکساں ہے۔ ہم اپنے خداوند پر یقین کریں اور ہر مشکل پریشانی اور جب دشمنوں سے پریشان ہوں تو اپنے خداوند کے سامنے آئیں، اس پہ بھروسہ کریں، اس سے گڑ گڑائیں اور پھر اس کی آواز کو سنیں اور وہ کریں جو وہ چاہتا ہے۔ بے شک ہم کامیابی پائیں گے اور ہمارے دشمن ہمارے سامنے کھڑے نہ ہونے پائیں گے، وہ جہاں سے آئیں گے وہیں چلے جائیں گے اور ہمارا خداوند ہمارا انصاف کرے گا۔ خداوند اس کلام کی وسیلے سے آپ کو اور مجھے، ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔